شام والو کوفے والو سید روتی ہے، شام والو کوفے والو سید روتی ہے، قبر فاطمہ زہرا کو رلاتے کیوں، سید قبر میں فاطمہ زہرا کو رلاتے کچھ اور
کہتا ہے یہ شبیر کسر نیزے سے، پھر کے کہتا ہے یہ شبیر کسر نیزے سے، چلتے ناقے سے سکینہ کو، چلتے ناقے سے سکینہ کو، گراتے کیوں ہو رہتے تھے باغ عباس کی بہنوں کو، باغ عباس کی بہنوں کو بلاتے کیوں ہو، کوفے والو سیدہ روتی ہے۔